مہمان رہے ہیں خاص کر محترم کی ہدایت پر. آج پولیس کمشنر اور ڈسٹرکٹ کلکٹر کے پاس نمائندے کی گئی. خاص طور سے اس اسکول کے مینجمنٹ کے اوپر اور ساتھ ساتھ کلکٹر حیدرآباد کے پاس یہ نمائندے کی گئی کہ اسکول کو بند کرانا اور ان کے تمام اسٹاف کے اوپر ایک کیس کرانے کے لیے بھی نمائندے کی گئی. اور امید کرتے ہیں ہم انشاءاللہ جیسا کہ آج کلکٹر حیدرآباد اور پولیس کمشنر نے طے پن دیا ان تمام کے اوپر ایکشن لینے کے لیے اور ساتھ ساتھ اسکول مینجمنٹ اور اسکول کو بند کرانے کے لیے بھی ہم نمائندے کی گئی. میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بیرسٹر اسد الدین صاحب خاص پرسنلی جو ہے نا آج ہمارے کمشنر آفس کے پاس کمشنر آفس میں ہمارے ساتھ آئے. صاحب ہمارے ساتھ آئے کہ کمشنر آفس کو لے کر گئے اوپر صاحب کے پاس لے جا کے ہمارے کو پورا انصاف دلانے کی بات کرے, صاحب سے بات کرے, خود اسد صاحب بات کرے جو ہے نا انصاف دلانے کے لیے انتظامیہ پہ اسکول انتظامیہ پہ اسکول پہ بھی ایکشن لینے کے لیے صاحب نے پرسنلی ریکویسٹ کیا ہے کمشنر صاحب سے. اور صاحب جو ہے نا کوئی پولیٹیکل یا کوئی اس کے لیے جو ہے نا یہ کام نہیں کر رہے ہیں. صاحب خود اپنے منہ سے پرسنلی بولے یہ میری بچی ہے, یہ میں جو ہے نا پرسنلی میری بچی ہے, یہ ہم جو ہے نا اس کے لیے انشاءاللہ جو ہے نا جتنا ہو سکے اتنا انصاف دلائے تک ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے, انصاف دلائیں گے انشاءاللہ جو ہے نا. صاحب خود ہمارے کو پرسنلی بولے اور صاحب جو ہے نا سیاسی مفاد کی موقع وہاں سے جو ہے نا صاحب پھر ہمارے کو وہاں سے لے کے جو ہے نا کلکٹر آفس گئے. وہاں پہ بھی کلکٹر آفس کے سامنے بھی صاحب نے جو ہے نا بات رکھی. صاحب نے کلکٹر آفس سے بھی جو ہے نا ریکویسٹ کیا ہے, کلکٹر صاحب سے بھی ریکویسٹ کیا ہے کہ جلد سے جلد جو ہے نا ایکشن لیا جائے اس کے اوپر, جو ہے نا ہر چیز کے اوپر اسکول انتظامیہ کے اوپر اسکول کے اوپر ایکشن لیا جائے اور جتنے بھی اس میں مجرم ہیں جتنے بھی مجرم ہیں ان کو سزا دلایا جائے. ان سے بھی صاحب نے ریکویسٹ کیا ہے پرسنلی. اور اسکول انتظامیہ نے میسیج وائرل کیا ہے فیملیز کو پورے پیرنٹس کے کہ 19 کو اسکول ری اوپن ہے. بس اسد صاحب نے اس کے اوپر بھی مذمت کی ہے کہ یہ اسکول نہیں کھلنا چاہیے, یہ بند رہنا چاہیے اسکول جو ہے نا. اس کے اوپر بھی اسد صاحب نے مذمت کی ہے پرسنلی کلکٹر صاحب سے. میں اسد صاحب کا خیر کا بہت بہت شکر گزار ہوں. انشاءاللہ جو ہے میں میری طرف سے بھی ان کو بہت شکریہ, میری طرف سے بھی ان کا ادباً جو ہے نا شکریہ میں کہنا چاہوں گا کہ انہوں نے آیا اور میرا جو ہے نا ساتھ دیا اور مجھ کو امید ہے ان سے اور آگے بھی امید کرتا ہوں انشاءاللہ جو ہے نا ہر موڑ پہ جو ہے نا انصاف دلائیں گے میری بچی کو. میری بچی بول کے نہیں جیسے جتنے بھی بچے ہیں ان سب کو جو ہے نا انصاف دلائیں گے بول کے اسد صاحب نے وعدہ کیا. انشاءاللہ شکریہ, جزاک اللہ خیر.